السلام علیکم ماری انڈس ریلوے اسٹیشن سے میں ہوں حسن رضا کچھ دیر میں میانوالی ایکسپریس ماری انڈس ریلوے اسٹیشن پہنچنے والی ہے ابھی ٹائم ہوا ہے تقریباً 6 بج چکے ہیں کچھ ہی دیر میں میانوالی ایکسپریس ماری انڈس ریلوے اسٹیشن پہنچنے والی ہے میانوالی ایکسپریس رات کو 9 بجے لاہور ریلوے اسٹیشن سے ماری انڈس کے لیے روانہ ہوتی ہے اور صبح 6 بجے تک ماری انڈس ریلوے اسٹیشن پہنچ جاتی ہے سامنے سے آپ دیکھ سکتے ہیں میانوالی ایکسپریس ماری انڈس ریلوے اسٹیشن پہنچ چکی ہے راہ نہیں ہوتی آ رہی ہاں